السلام علیکم میرے پیارے دوستو، آج ہم الحرم سپر مارکیٹ میں مارکیٹنگ کرنے گئے تھے، بہت اچھا لگا، بڑا خوبصورت سا مال ہے، سعودی عرب ریاض میں پڑتا اولیا میں، بہت بہترین مارکیٹ ہے۔ ہمارے بندو بھائیوں بھی گئے، مارکیٹنگ کی ہے، بہت اچھا لگا۔ زاہد بسفی 786 میرا چینل نیم ہے، ضرور سبسکرائب کریں میری ویڈیو کچھ پسند آئے تو۔ مارکیٹنگ کر رہے ہیں،